बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। उम्मीद है कि अल्लाह के फ़ज़ल और करम से आप जहाँ कहीं भी होंगे खुश होंगे। हम भी अल्हम्दुलिल्लाह ठीक है। नाजरीन, मेरा नाम अकमल चौधरी। हम शेयर करते हैं आपके साथ गपशप, रोड व्यूज़, हिस्टोरिकल प्लेस या कि हालात आज़रा या ज़िंदगी के मुख्तलिफ़ पहलुओं पे कुछ डिफरेंट टॉपिक्स। तो नाजरीन, आज का टॉपिक या कि गपशप ये है कि कुछ दोस्तों के इसरार पर। कुछ दोस्त काफ़ी देर से मुझे कह रहे थे दो किस्म के वीलाग, एक तो यहाँ जहाँ रहते हो वहाँ का वीलाग उस टाउन का, और दूसरा कह रहे थे कि मेरी जॉब के मतलब जो मैं करता हूँ वो। तो मैंने आपको कई बार बताया कि वो टैक्सी में काम करता हूँ, वो ही किसी भी जब जिसने बुक की कॉल की तो उसके डोर पे गए, वो आ गया और बैठ गया और जाके ड्रॉप कर दिया और अशरफियाँ अपनी मुट्ठी में ले लीं। अशरफियों के लिए भागते हैं। अच्छा जी, उसके बाद दोस्त कह रहे थे कि जहाँ रहते हो वहाँ की वीडियो। तो नाज़रीन, मैंने पहले भी कई बार ये छोटी मोटी वीडियो शेयर की हैं। हमारे टाउन का नाम है, जगह का नाम है नेल्सन। छोटा सा टाउन है, छोटा इतना भी नहीं है क्योंकि दूसरे टाउनों से छोटा है, इसलिए मैं छोटा कह रहा हूँ। आप अंदाज़ा कीजिए कि इस टाउन में 20,000 पाकिस्तानियों की वोट है, तो तादाद तो ज़्यादा होगी। हम बात कर रहे थे तो मैंने सोचा कि आपको कुछ चीज़ें भी मैं शेयर करता चलूँ आपके साथ। इसकी बहुत सारी चीज़ें हैं, लेकिन हम आहिस्ता आहिस्ता आपके सामने रखेंगे नेक्स्ट वीडियो या फिर कभी। नाजरीन, ये आपने देखा, ये एक बेसिकली नर्सरी है। नर्सरी में आप देख रहे हैं इंग्लिश, और इंग्लिश के बाद नीचे पता नहीं कौन सी लैंग्वेज है, और उससे नीचे उर्दू। देखिए, उर्दू और पंजाबी बोलने वाले यहाँ दस्तयाब हैं। अच्छा, यहाँ तो मैं अपनी तरफ से कह दिया। अच्छा, और वैसे एयरपोर्टों पे भी जाएं, वहाँ पर भी आपको लिखा नज़र आएगा कि उर्दू पंजाबी में मदद हासिल कर सकते हैं। तो आपको पता चल गया होगा कि 20,000 वोटों की तादाद है, काफ़ी तादाद है, पुरानी लंबी चौड़ी। जो बच्चे हैं या कि टीनेजर हैं जिनके वोट नहीं हैं, उनको मिला के तो फिर काफ़ी सारे लोग बन जाते हैं। और इस टाउन में ये जो आप सामने देख रहे हैं, बेसिकली ये रेस्टोरेंट टेक वे कह लीजिए या पिज़्ज़ा शॉप कह लीजिए। छोटा टाउन होने के बावजूद इस टाउन में 60 से ऊपर हैं जो रजिस्टर हैं जो स्ट्रीट के साथ। इतना छोटा टाउन है, 60 के ऊपर ये छोटे मोटे टेक वे हैं इसमें। और मिठाई की दुकानें, ये वो इस तरह की। पहले तो होता था कि पाकिस्तान से लेके अब यहाँ पर ही हर चीज़ें। और दूसरी बात कि इस टाउन में हमारे आबाओ अजदाद तकरीबन 53 ईयर हो गए उन्हें रहते हुए, 53 साल। शायद उससे पहले भी पाकिस्तानी इसमें रहते हो, उस चीज़ का मुझे मालूम नहीं। क्यों इस जगह पे बहुत सारे पाकिस्तानी रहते हैं, वो पहले मैंने बताया भी था एक वीलाग में। इस एरिए में कॉटन की जो मिलें हैं वो बहुत ज़्यादा होती थी, और हमारे जो लोग काम के लिए आते थे वो उन मिलों में उन्हें काम करना होता था, और इसकी वजह से यहाँ पर जमा होते होते हो गए। अब कॉटन मिलें ख़त्म हो गई हैं, लिहाजा वो घर यहीं पे कर गए, और वो मूव नहीं होना चाहते दाएं बाएं कहीं पे भी, क्योंकि जैसा कि गली मोहल्ले पाकिस्तान के गांव बन गए ना। बहुत सारी जो तादाद है इस टाउन में, गुजरात, खारियाँ, लाला मुसा या कि गिरद्वानवा में, और जेलम, जेलम बहुत कम है। और कुछ जो है वो मीरपुर आज़ाद कश्मीर के लोग भी हैं, लेकिन वो थोड़ी तादाद में हैं। ज़्यादातर खारियाँ के लोग हैं, और वो पहले भी एक दूसरे को, गाँव को या मोहल्लों को जानते थे, और इधर आके वो ऐसे बसे कि उन्होंने फिर वो अपना, इसको मिनी पाकिस्तान भी बोलते हैं और मिनी खारियाँ या मिनी गुजरात। और जो लोग जेलम के हैं वो मिनी जेलम कहते हैं, जो लोग मीरपुर के हैं वो कहते हैं कि मिनी मीरपुर है। ये इस तरह का सिचुएशन है, यानी कि एक दूसरे से तल्लक या बरदरी बेस या कि वो सारा सिस्टम इसी तरह खूबसूरती से बना हुआ है। और इस टाउन का जो मेयर है वो भी पाकिस्तानी है अपना, वो भी गुजरात का ही है। और इस
یہ جیسا کہ بالکل چھوٹا 3-4 بینک اور یہ چھوٹا سا ٹاؤن آپ دیکھ رہے ہیں، اور ٹاؤن کے سامنے ابھی آپ لیفٹ پہ ایک لمبا سا دیکھ رہے ہیں نشان، وہ بیسکلی شٹل کا نشان جو کہ نمائندگی کرتا ہے اس جگہ پہ جو ملیں ہوا کرتی تھی۔ اور یہ آپ دیکھ رہے ہیں اسٹیشن ہوٹل، اور جو سب سے پہلے آپ نے چرچ کا نشان دیکھا، وہ 2 بلڈنگیں ہیں یہاں پر جو کہ نہیں بکی اب تک۔ یہ گورنمنٹ کہتی ہے کہ، یا جو لوکل گورنمنٹ کہتی ہے کہ یہ ہمارا اثاثہ ہے، ہم نہیں بیچیں گے ان کو، لیکن بہت سارا ٹاؤن میں جتنے بھی پینڈل رائز یہ وہ چیزیں تھیں وہ بک کے پاکستانیوں نے بہت ساری چیزیں خرید لی ہیں۔ اور اس کے عقب میں آپ دیکھ رہے ہیں پیچھے جو لائٹنگ جدھر نظر آ رہی ہے وہ بیسکلی بس اسٹیشن ہے، اور اوپر جو لائٹنگ برج کے اوپر نظر آ رہی ہے آپ کو، یہ ٹرین اسٹیشن ہے، اور ٹرین اسٹیشن سے کسٹمر یا کوئی بھی سواری اترتی ہے، یہ بس اسٹیشن سے نکلتی ہے، وہ سیدھی اس اسٹیشن ہوٹل میں رک بھی سکتی تھی، یا جو بھی سسٹم تھا ان کا، اس کی وجہ سے وہ کہتے ہیں کہ یہ ہمارا اثاثہ ہے، 2 چیزیں ہم نہیں بیچیں گے۔ بلکہ وہ چرچ جو ہوتا ہے وہ تو ایک بار بک کے، آج سے تقریباً 10-15 سال پہلے ایک پاکستانی نے اس وقت 1 لاکھ پاؤنڈ کی خریدی تھی، لیکن پھر انہوں نے ریکویسٹ کر کے واپس لے لی کہ ہمارا یہ اثاثہ ہے، ہم نہیں بیچیں گے۔ اور 200-250 سال پرانی، یا شاید اس سے بھی زیادہ ہو، ایگزیکٹلی میں نے دیکھا نہیں کتنی پرانی ہے، شاید 500 سال پرانی ہو، لیکن اب کوئی نہیں اس کے اندر جاتا، یا اس کی دیکھ بھال کرنے والا، یا جو بھی اس کا مزاور یا مولی یا جو بھی ہوتا ہے ان کا سسٹم، وہ شاید ہی آتا ہو، لیکن نظر تو نہیں آتا۔ لیکن پھر بھی چیزیں اثاثے اپنے یہ سنبھال کے رکھتے ہیں، اور گورنمنٹ ذمہ داری لیتی ہے چیزوں کو سنبھال کر رکھنا، یا کہ ان کو مینٹین کرنا، گرنے نہیں دیتے۔ آج ایک میں دوست کی ویڈیو دیکھ رہا جنہوں نے قلعہ رتاس دکھا رہے تھے، لیکن وہ گرا پڑا تھا، کتنا خرچہ آ جاتا ہے، کچھ بھی نہیں اس پہ آتا گورنمنٹ آف پاکستان کے لیے۔ یہ ہیں چیزیں اپنی ہسٹری اور سب کچھ سنبھال کے رکھتے ہیں، اور ان کا ریکارڈ رکھتے ہیں۔ ہمارے تو کچھ بھی ریکارڈ یا ایسی چیز ہم نہیں رکھنا چاہتے، ہم تو بوجھ سمجھتے ہیں ایسی چیز۔ تو یہ زندہ قوموں کی نشانی۔ دوسرا، ہم یہ بیسکلی جو اس کی بات، آج جو ہم نے ویڈیو بنائی جس دن، اس دن تھا 26 دسمبر، وہ بیسکلی کرسمس کے بعد ان کا باکسنگ ڈے ہوتا ہے، تو آلموسٹ جو شاپ یا سٹور وغیرہ تھے وہ بند تھے، اس لیے آپ کو کوئی بالکل سادگی سے ہر چیز نظر آ رہی ہے، اور لوگ بھی بہت کم ہیں۔ اس کی وجہ سے کرسمس ہو یا عید کا ایک اور طریقہ ہے سیلیبریشن کا، یا وہ ہم باہر نکلتے ہیں ملتے ہیں، لیکن یہ بالکل گھروں میں گھس جاتے ہیں۔ کوئی تھا جو ان کبوتروں کو دانے ڈال گیا، اب یہ اکیلے میں انجوائے کرتے رہیں گے، کیونکہ جب لوگ گزرتے ہیں تو پھر تو ان کو ڈسٹربنگ ہوتی ہے۔ لیکن جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں یہ بھی سارے، یعنی کہ اس ٹاؤن میں ایک ہے نیلسن بازار اور ایک ہے سورج بازار، ان 2 بازاروں کی وجہ سے بہت فیمس ہے، وہ بند تھے۔ پہلے میں نے ویڈیو اپلوڈ کی ہے، وہاں پر پاکستانی جولری سٹائل، یہ وہ فیشن، مرد و خواتین کے، لیڈیز جینٹ جو بھی ہے وہاں پر آپ کو مل سکتے ہیں، اور دور دور سے لوگ آتے ہیں۔ کئی جگہ پہ جاتا ہوں میں، پوچھتا ہوں کیسا ٹاؤن ہے، کس طرح، اگر کوئی اپنا مل جائے پاکستانی تو وہ کہتا ہے سب کچھ ہے، لیکن نیلسن بازار یا وہ چیزیں تو نہیں ہیں اس میں۔ تو بیسکلی یہ چرچ ہے جس کی میں بات کر رہا تھا، کہ یہ بک کے واپس ہوئی ہے کہ ہم اثاثہ اپنا نہیں بیچیں گے۔ اور ایک ساتھ ہی ابھی آپ کو ایک نظر اور آئے گی، وہ بھی چرچ تھی، وہ آج سے تقریباً 10-12 سال پہلے، اس وقت 1 ملین پاؤنڈ کی جو کہ بک چکی، پاکستانیوں نے خرید لی اور اس کی مسجد میں کنورٹ کیا۔ یہ ابھی مسجد تیار ہو گئی ہے، لیکن انہوں نے شرط رکھی تھی کہ اس کی جو حالت ہے، جو شکل ہے اس کی، اسی طرح رہے گی، ہم چینج نہیں کرنے دیں گے، بیچتے ہم تب ہیں۔ تو انہوں نے پرامس کر لیا، اور 3 ایکڑ زمین ہے بالکل روڈ کے ساتھ، آپ دیکھ رہے ہیں یہ بہت بڑے وسیع جگہ ہے اس میں، تو اور یہ بہت بڑی ہے۔ اور اس کے ریپیئر کرنے پہ کہہ رہے تھے کہ تقریباً جو ہے وہ 1 ملین کی لی ہے، لیکن 1.5 ملین ریپیئرنگ پہ لگا ہے جب ریڈی کی ہے، کیونکہ پہلے تو یہ گر رہی تھی۔
تو ناظرین یہ تھا ٹاؤن میرا اور یہ تھی گپ شپ. امید ہے کہ آپ کو پسند آئے گی. اپنا اور اپنے گرد و نواح میں خیال رکھیے. زندگی ملی تو پھر ملیں گے. اللہ حافظ.